बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सनाए मासूमीन के साथ मैं हूं आपका मेजबान इमरान नकवी। ईद अकबर की आमद है। तमाम इमाम बारगाह सजाए जा रहे हैं और एक वक्त वो देखा जब ईदुल जब हजतुल विदा के बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए मक्के से मदीने के लिए, और रास्ते में गदीर के मुकाम पे तमाम लोगों को रोक लिया और सबसे कहा, जो आगे गए थे उन्हें कहा कि वो पीछे आए, जो पीछे रह गए थे उन्हें कहा कि आगे आए, ताकि दुनिया को पता चल सके हाल, माजी और मुस्तकबिल की बात होने जा रही है। अब ये जो पैगाम दिया जाएगा, ये पैगाम पैगाम ताअबद रहने वाला है। इस कयामत के दिन तक ये पैगाम चलेगा और इस पैगाम के जरिए ही अल्लाह का पैगाम, अल्लाह का दीन आगे चलेगा, क्योंकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। यहाँ पे सिलसिला नबूवत खत्म हो रहा है और आज ईद गदीर के दिन से ये सिलसिला, जो विलायत का सिलसिला है, आफताब विलायत का आगाज हो रहा है। विलायत जनाब अली इब्न अबी तालिब का ऐलान हो रहा है, उनकी विलायत का ऐलान किया जा रहा है और बहुत ही खुशी का मौका है। लोग बैत कर रहे हैं इमाम के हाथ पे हाथ रख के। तो ये मकसद ये है कि अब जो अल्लाह ने कहा था कि, और अल्लाह के रसूल ने ये कहा था कि हर आदमी अपने जैसे अल्लाह के रसूल ने कहा था कि जो भी अब जो पहुंचेगा वहां आखिरत में, वो अपने अपने इमाम के साथ आएगा। अब वो इमाम का सिलसिला चल रहा है जो ता क़यामत रहेगा, और जो अपने वक्त के इमाम को जानेगा वही जो है पहुंच पाएगा अल्लाह के बारगाह में, और अल्लाह के उन्हीं को कामयाब करार देगा जो मार्फत इमाम जमाना रखते हैं। और ये तमाम सिलसिला शुरू हुआ और खुशी का मुकाम है, खुशी का मौका है। पूरी दुनिया में जो है जश्न मनाया जा रहा है और विलायत अली इब्न अबी तालिब का ऐलान हो रहा है। और आपको पता है कि हिदायत टीवी का आगाज भी इसी दिन हुआ, और पहली जो आवाज पूरी दुनिया में पहुंची अली वलीउल्लाह की, वो हिदायत टीवी के जरिए पहुंची। तो हमें बहुत खुशी होती है इस दिन के हवाले से कि एक तो ये कि हमारे मौला की विलायत का ऐलान है, और दूसरा हिदायत टीवी यूके का जो आगाज हुआ वो भी इसी दिन हुआ। तो आने वाले दिन बड़ी मुबारक दिन है और सैटरडे को इंशाल्लाह हम सब जो है जश्न मनाएंगे, और इन जश्न को भरपूर अंदाज में मनाएं, बहुत अच्छे अंदाज में मनाएं, और जितना हो सके अपने बच्चों को इसकी आगाही दें, उन्हें बताएं कि ईद गदीर क्या है और यहाँ से सिलसिला कौन सा शुरू होता है, कौन सी विलायत का सिलसिला शुरू होता है और इस विलायत का मकसद क्या है। और ये जो अल्लाह रब्बे करीम ने नबूवत रोक के विलायत शुरू की, इसका मकसद क्या है, ये तमाम चीजों की आगाही अपने बच्चों को दें, अच्छे कपड़े पहनाएं, अच्छे अच्छे जो है खाने अपने घरों में बनाएं, क्योंकि ये बड़ा दिन है और इसीलिए इसको ईद अकबर कहते हैं। और इस ईद अकबर के पुरमसरत मौके पे मेरे साथ जो मेहमानान गिरामी मौजूद हैं, वो पाकिस्तान से मशहूर मारूफ नवा खान, अंजुमन रज़ाकारान अब्बास अब्बास टाउन के जनाब सैयद अली रिजवी मौजूद हैं, और शायर बैत जनाब अब्बास नकवी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। शायर बैत मनकबत खां जनाब जैगम जाफरी साहब इस पुरमसरत मौके पे मेरे साथ मौजूद हैं, और कुछ ही लम्हे में उन्हें शायर बैत जनाब हम्माद जैदी साहब भी ज्वाइन करेंगे, और जनाब कराची से उमर अली जैदी साहब जो कि मशहूर मारूफ मनकबत खां है, वो भी इस पुरमसरत मौके पे हमारे साथ होंगे। और हम आज जो है तमाम जो मनकबतें हैं सुनेंगे, मौला अली अलैहिस्सलाम की शान में जो मनकबतें हैं वो सुनेंगे। तो सबसे पहले जो मैं इस जश्न के आगाज के लिए अपने मेहमान को दावत दूंगा वो है जनाब अब्बास नकवी साहब से कलाम सुनते हैं। अब्बास, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी अब्बास, जी अब्बास प्लीज, मैं चाहूंगा आप इस महफिल का चलें, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो सब सुनने वालों को, देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और या अली अलैहिस्सलाम मदद। और जैसा कि आपने जिक्र किया कि मौला अली अलैहिस्सलाम का तज़किरा होगा यहाँ पे, तो उसी ज़िम्न में मैंने कुछ अशार कहे थे जो जहाँ तक मुझे याद पड़ता आज तक मैंने किसी महफिल में पढ़े नहीं है, तो समझ लें पहली दफ़ा पढ़ रहा हूँ मैं, शायद किसी काबिल हो। एक बार दुरूद से सहारा दी, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुदा जिस शख्स को भी साहिबे तौकीर करता है,
ہاں، سبحان اللہ۔ خدا جس شخص کو بھی صاحب توقیر کرتا ہے، وہی بندہ تو ذکر شاہ خیبر ہاں، گیر سبحان اللہ، کرتا سبحان اللہ، ہے۔ کیا کہنا۔ اور یہ خون کے بارے میں کہ کبھی دوزخ کبھی فردوس میں جاگیر کرتا ہے، ہاں ہاں، کبھی دوزخ کبھی فردوس میں جاگیر کرتا ہے، رگوں ہاں، میں دوڑتا ہے جو بڑی تاثیر کرتا ہے، رگوں میں دوڑتا ہے جو بڑی تاثیر کرتا ہے۔ اور ایک شعر ہاں دیکھیے ہاں، گا کہ جسے ہر سانس میں بس یا ہاں علی کہنے کی عادت ہو، ہاں، ہاں، جسے ہر سانس میں بس یا علی کہنے کی عادت ہو، وہی مشکل سے مشکل منزلیں تسخیر کرتا ہے، وہی مشکل سے مشکل منزلیں تسخیر کرتا ہے۔ اور زباں پر نعرہ حیدر خلوص سے دل سے آتا ہو، زباں پر نعرہ حیدر خلوص سے دل سے آتا ہو، تبھی تاثیر بھائی نعرہ تکبیر کرتا ہے، تبھی تاثیر بھائی نعرہ تکبیر کرتا ہے۔ اور دمکتا ہے جو چہرہ ذکر وجہ اللہ کا سن کر، دمکتا ہے جو چہرہ ذکر وجہ اللہ کا سن کر، تو پھر اللہ اس کو مت لئے تنویر کرتا ہے، تو پھر اللہ اس کو مت لئے تنویر کرتا ہے۔ اور یہ عریضے کے حوالے سے ایک شعر آ گیا تو دیکھیے گا کہ عریضہ بھیجنا ان کو تقاضا ہے محبت کا، عریضہ بھیجنا ان کو تقاضا ہے محبت کا، کہ عاشق اس طرح بھی حال دل تحریر کرتا ہے، کہ عاشق اس طرح بھی حال دل تحریر کرتا ہے۔ اور ابھی بہت جلد محرم شروع ہونے والا ہے، اور آپ یہ سب دیکھیں گے شاید کسی قابل ہو کہ منافق کو ہمیشہ ماتم سرور سے وحشت ہے، منافق کو ہمیشہ ماتم سرور سے وحشت ہے، جہاں دیکھے جہاں سن لے وہاں پر ایک نئی
تقریر کرتا سبحان اللہ. ہے، جہاں دیکھے وہاں پر ایک نہیں تقریر کرتا ہے. اور آخری شعر کہ میں اکثر خواب میں شبیر کے روزے پہ جاتا ہوں، میں اکثر خواب میں شبیر کے روزے پہ جاتا ہوں، میرا مولا میرے اس خواب کی کیا بات ہے، واہ واہ. تعبیر کرتا ہے، میرا مولا میرے اس خواب کی تعبیر کرتا ہے. بر محمد و آل محمد بلندر سلام. اللہم صلی علی اللہم محمد و صلی آل علی محمد و آل محمد. کیا کہنے جناب عباس نقوی صاحب، ماشاءاللہ اس پرنور محفل کا آغاز عباس نقوی صاحب نے کر دیا، اور میرے ساتھ موجود ہیں شاہ اہل بیت اور بہترین منصوبہ جناب زیکم جعفری صاحب. زیکم جعفری صاحب، آپ سے چاہوں گا کہ اس پرنور محفل میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کریں. جی، میری طرف سے تمام مومنین کو اور حاضرین کو جو جہاں تک یہ آواز جا رہی ہے، ہمارا پروگرام جا رہا ہے، اور تمام عالم اسلام کو عید غدیر کی مبارکباد. جیسا کہ آپ نے ابتدا میں پروگرام کی انتہائی خوبصورت انداز سے غدیر کی منظر کشی کی، تو مجھے امید ہے آواز آ رہی ہوگی میری آپ سب کو. جی جی، آپ کی آواز آ رہی ہیلو. ہے. جی جی بولیے. تو آپ کی آواز بالکل صحیح ہے. ابتدا میں کلام سے کروں گا عید غدیر کے حوالے سے. عباس نقوی صاحب نے انتہائی خوبصورت کلام پیش کیا. سب مل کے ایک بار درود پڑھیے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میرے ساتھ اگر آپ چشم تصور سے غدیر کا منظر دیکھیں تو میں کلام پیش کرنا چاہوں گا کہ خدا کی عرش سے آواز آئی، خدا کی عرش سے آواز آئی، عجب ہے آپ نے محفل سجائی. پروردگار عالم جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتا ہے کہ عجب ہے آپ نے محفل سجائی، سبھی خوش ہیں سبھی خوش ہیں، خدائی بھی خدا بھی، عجب ہے آپ نے محفل سجائی، خدا کی عرش سے آواز آئی. جناب ختمی مرتبت فرماتے ہیں کہ پالان شتر منگواؤ، ہر مومن کو بلواؤ، پالان شتر منگواؤ، ہر مومن کو بلواؤ، ایک بھیڑ یہاں پر ہوگی، کچھ لوگ کھڑے کرواؤ، بنے ممبر بنے ممبر یہاں ہو راستہ بھی، خدا کی عرش سے آواز آئی، عجب ہے آپ نے محفل سجائی. اعلان ولایت ہے یہ ہر مومن تک پہنچا دو، اعلان ولایت ہے یہ ہر مومن تک پہنچا دو، جو آج نہیں اس جا پہ کل اس کو خبر کروا دو، ہے یہ میرا ہے یہ میرا خدا کا فیصلہ بھی، خدا کی عرش سے آواز آئی، عجب ہے آپ نے محفل سجائی.
तकमील नबूवत होगी और दीन भी कामिल होगा, तकमील नबूवत होगी और दीन भी कामिल होगा, इस्लाम की नुसरत होगी, ईमान भी शामिल होगा, इमामत का चलेगा सिलसिला भी, खुदा की अर्श से आवाज आए। और शेर सुनिएगा इमरान भाई कि मन कुन तो कहा मौला ने, एक वजद में आलम आया, मन कुन तो कहा मौला ने, एक वजद में आलम आया, अफलाक पे नारे गूंजे, होरों ने तराना गाया, ज़मीं रक़्सां है रक़्सां आसमां भी, खुदा की अर्श से आवाज आई, अजब है आपने महफिल सजाई, जो बद्र उहद से भागे, कुछ पीछे हैं कुछ आगे, जो बद्र उहद से भागे, कुछ पीछे हैं कुछ आगे, बखिन भी कहा मौला को, मायूस हैं जिनके चेहरे, कोई चुप है कोई है बोलता भी, खुदा की अर्श से आवाज आई, अजब है आपने महफिल सजाई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सुभान अल्लाह, सुभान जी अल्लाह। हाँ, क्या जगम भाई, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह। किया आपने, और ज़ाहिर है आपने भी वो मनाजिर दिखाए जो कि ज़ाहिर है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में थे, और हज के बाद जिस तरह से लोग आ रहे थे और जो खुशियाँ अपने घरों को लेके जा रहे हैं, क्या ही मनाजिर थे और क्या ही माहौल था उस वक्त का, क्या बयान करूँ इसके बारे में। और मुझे फिर से ज्वाइन किया जनाब सैयद अली रिजवी जो कि साहिब अब्बास टाउन कराची के। मैं अली भाई एक दफा फिर आपसे चाहूंगा कि कलाम पेश करें इसी मुनासबत से, क्योंकि ये जश्न है जिसने ईद गदीर जैसा, और मैं चाहता हूँ कि आप इसमें अपने गीरत पेश करें। बिस्मिल्लाह। इमरान भाई आवाज आ रही है मेरी? जी जी बिल्कुल आ रही है आपकी आवाज, बिस्मिल्लाह कीजिए। अच्छा, वो पहले वाला कलाम आ गया था? वो नहीं, वो नहीं हो पाया, इसीलिए आपको लाइन डिस्कनेक्ट हो गई थी, तो मैं चाह रहा हूँ कि दोबारा से आप वही पहले जो कलाम पढ़ा था वो आ गया था आप लोगों के पास? नहीं अली भाई वो नहीं आया, आप दोबारा से वही कलाम पढ़ें। वही कलाम दोबारा पढ़ दूं या दूसरा पढ़ दूं? जी प्लीज, जो भी आपको अच्छा लगे वो पढ़ दीजिए। अच्छा, एक कलाम पेश कर रहा हूँ शायर अल-बहर यासिर बादशाह साहब का। तो मिल के बाबा बुलंद आ रहे सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ज़हरा के दुश्मनों पे तबर्रा न छोड़ना, ज़हरा के दुश्मनों पे तबर्रा न छोड़ना। सॉरी, मैंने सानी पहले पढ़ दिया, असल में लाइट गई हुई है यहाँ। अपनी आदतों को अधूरा न छोड़ना, अपनी बातों को अधूरा न छोड़ना, ज़हरा के दुश्मनों पे तबर्रा न छोड़ना, अपनी इबादतों को अधूरा न छोड़ना, ज़हरा के दुश्मनों पे तबर्रा न छोड़ना। पढ़ लो क़ज़ा नमाज अगर
छूट भी गई, पढ़ लो क़ज़ा नमाज अगर छूट भी गई, लेकिन कभी अज़ा का मुसल्ला न छोड़ना, लेकिन क्या कभी अज़ा का मुसल्ला न छोड़ना, ज़हरा के दुश्मनों पे तबर्रा न छोड़ना, महशर में मार खाओगे खुद अपने हाथ से, महशर में मार खाओगे खुद अपने हाथ से, मातम कभी हुसैन का करना न छोड़ना, ज़हरा के दुश्मनों पे तबर्रा न छोड़ना, सजदे तमाम उम्र के बेकार जाएंगे, सजदे तमाम उम्र के बेकार जाएंगे, हरगिज दरे बतूल पे सजदा न छोड़ना, ज़हरा के दुश्मनों पे तबर्रा न छोड़ना, उसने तुम्हें विलायते मौला सिखाई है, उसने तुम्हें विलायत मौला सिखाई है, सर अपनी माँ के पैर पे रखना न छोड़ना, सर अपनी माँ के पैर पे रखना न छोड़ना, ज़हरा के दुश्मनों पे तबर्रा न छोड़ना, उंगली पकड़ के बाप जो मजलिस में ले गया, क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने। और ये यकीनी तौर पे, क्योंकि ये प्रोग्राम जो है ऑनलाइन हो रहा है और इसमें ये तमाम मसाइल पर हमें सामना करना पड़ता है कि हम जो है जो मेहमानान गिरामी को मदऊ करते हैं दूसरे कंट्रीज से, तो ज़ाहिर है नेटवर्क का प्रॉब्लम आता है जिसकी वजह से बार बार डिस्कनेक्ट हो जाता है। लेकिन क्योंकि ये इबादत रहती है, अजीम इबादत है, तो इसको हम जारी सारी रखे हुए हम और इंशाल्लाह रखे रहेंगे। अब एक दफ़ा फिर मैं जनाब अब्बास नकवी साहब आपकी तरफ आऊँगा, तो फिर एक और कलाम की गुजारिश करूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया माशाल्लाह, ज़ैगम भाई और अली भाई ने बहुत बेहतरीन कलाम पेश किए और महफिल बहुत अच्छी जा रही है। तो मैं एक और कलाम मौला के जिक्र का पेश कर रहा हूँ। मौला अलैहिस्सलाम के हवाले से एक बार बुलंद आवाज़ से दुरूद पढ़ दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरज। आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? आपको मेरी आवाज़ आ रही है? आवाज़ आ रही है, आवाज़ आ रही है। जी सॉरी, मैं मेरी तरफ से डिस्कनेक्ट हो गया था शायद। एक बार बुलंद आवाज़ से दुरूद पढ़ दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरज। अर्ज़ो समा अली के ज़माना अली का है, ज़माना अली का है। अर्ज़ो समा अली के ज़माना अली का है, ज़माना अली का है। हर एक की ज़बां पे तराना अली का है, तराना अली का है। और दरअसल हो रही है यहाँ हमदे किबरिया, दरअसल हो रही है यहाँ हमदे किबरिया। सॉरी, ये थोड़ा सा मिटा हुआ है, मैं दूसरा शेर पेश कर देता हूँ कि अल्लाह और पैगंबर आखिर हैं और बस, अल्लाह और पैगंबर आखिर हैं और बस। आलम में और कौन शनासा अली का है, शनासा अली का है। आलम में और कौन शनासा अली का है,
شناسا علی کا ہے۔ اور اہل زبان کے لیے، اہل سخن کے لیے شاید یہ شعر کسی قابل ہو کہ لا یمکن الثناء کما کان حقہ، لا یمکن الثناء کما کان حقہ، بعد رسول بس یہ کنایا علی کا ہے، کنایا علی کا ہے۔ اور رب نے کہا ہے کن میرا ایمان ہے مگر، رب نے کہا ہے کن میرا ایمان ہے مگر، شاہد ہے خود کلیم کے لہجہ علی کا ہے، لہجہ علی کا ہے۔ اور خم میں کبھی تو برسر نو کے سنا کبھی، خم میں کبھی تو برسر نو کے سنا کبھی، قرآن کی زباں پہ قصیدہ علی کا ہے، قصیدہ علی کا ہے۔ قرآن کی زباں پہ قصیدہ علی کا ہے، قصیدہ علی کا ہے۔ اور آسان ہے تلاش رہے حق کی دوست تو، آسان ہے تلاش رہے حق کی دوست تو، حق چل رہا ہے جس پہ وہ رستہ علی کا ہے، وہ رستہ علی کا ہے۔ بہت حق خوب، بہت چل خوب۔ رہا ہے جس پہ وہ رستہ علی کا ہے، وہ رستہ علی کا ہے۔ اور خیبر میں جب رجل کی سند مل گئی انہیں، خیبر میں جب رجل کی سند مل گئی انہیں، جگ میں ہر ایک مرد کا بچہ علی کا ہے، بچہ علی کا ہے۔ بہت شکریہ۔ اور بس مقطع سے پہلے آخری شعر کہ دیکھا دیکھا نشان ماتم و مہر سجود کو، دیکھا نشان ماتم و مہر سجود کو، منکر نکیر بولے یہ بندہ علی کا ہے، یہ بندہ علی کا ہے۔ اور آخری شعر مقطع پیش ہے کہ بہت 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 شکریہ کہ عباس لفظ مانگ لے حکمت کے باب سے، عباس لفظ مانگ لے حکمت کے باب سے، ملک سخن کا سارا خزانہ علی کا ہے، خزانہ علی کا ہے۔ ملک سخن کا سارا خزانہ علی کا ہے، خزانہ علی کا ہے۔ پر محمد و آل محمد بلندتر صلوات۔ اللہم صل علی محمد محمد و آل محمد۔ کیا کہنے جناب عباس نقوی صاحب۔ اور ایک دفعہ پھر جناب زیغم جعفری صاحب کی طرف جاؤں گا، اب ان سے کلام ہم سنتے ہیں اسی مناسبت سے، اور میں چاہوں گا زیغم جعفری صاحب آپ سے۔ جی بہت شکریہ۔ اسی مناسبت سے جیسے عباس نقوی صاحب نے پڑھا، مولانا اپنے خزانے سے ان کو انتہائی منفرد آواز عطا کی ہے۔ میں یقین کیجیے ان کی آواز کا جو ہوں ذاتی طور پہ بہت مجھے پسند ہے ان کا انداز پڑھنے کا، اور انتہائی خوبصورت اشعار انہوں نے مولا کی شان میں پیش کیے۔ تو بس اسی پس منظر میں جیسے آپ نے فرمایا، تو کچھ ایسے ہی مولا کی شان میں چند اشعار پیش کرنا چاہوں گا۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ اللہم صلی الگ ہے بات زیارت کی آرزو ہونا، الگ ہے بات زیارت کی آرزو ہونا، کمال عشق ہے مولا کے روبرو ہونا، کمال عشق ہے مولا کے روبرو ہونا، عجب نہیں کوئی
दो तीन और कई भागे, अजब नहीं कोई दो तीन और कई भागे, गजब था ओहद में हैदर का 400 होना, अजब था ओहद में हैदर का 400 होना, वो उस तरफ भी था पर्दे के हम कलाम, मगर वो उस तरफ भी था पर्दे के हम कलाम, मगर सुनाई मुझको है इस पार तुगू होना, सुनाई मुझको है इस पार गुफ्तगू होना। इमरान भाई शेर सुनिएगा कि छुपाए छुप नहीं सकता है मुश्के इश्क अली, छुपाए छुप नहीं सकता है मुश्के इश्क अली, महक रहा है जमाने में कुबकू होना, महक रहा है जमाने में कुबकू होना, बराए मद है अली शायरी नहीं लाजिम, बराए मद है अली शायरी नहीं लाजिम, ये शर्त है लफ्जों का बावजू होना, मगर ये शर्त है लफ्जों का बावजू होना, चले वो राह जिधर नक्शे मिटाए गए, चले वो राह जिधर नक्शे पा मिटाए गए, ज़हे नसीब रहा ज़ैगम का सुरखरू होना, ज़हे नसीब रहा ज़ैगम का सुरखरू होना, अलग है बात। बहुत शुक्रिया इमरान भाई, मौला आपको सलामत रखें, आप इस तरह की बज़्म सजाते हैं और हमें मौका मिलता है पढ़ने का, बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह ज़ैगम भाई, क्या कहने, खूबसूरत कलाम बहुत जनाब शुक्रिया। ज़ैगम जाफी साहब ने पेश किया, और ज़ैगम जाफी साहब न के एक बेहतरीन मनफ़त हैं बल्कि बेहतरीन शायर भी हैं, और ये कलाम भी इन्होंने पेश किया अपना ही लिखा हुआ कलाम, बहुत खूबसूरत कलाम पढ़ा ज़ैगम भाई आपने, बहुत अब्बास शुक्रिया, भाई बहुत आपने शुक्रिया। बहुत अच्छा कलाम पढ़ा, इस खुशी के बहुत शुक्रिया कलाम भी अब्बास नकवी से भी और जनाब ज़ैगम जाफी से उसको भी सुनेंगे, और कुछ ही देर में हम्माद ज़ैदी भी इंशाल्लाह हमारे साथ होंगे, उनके भी कलाम, तो यहाँ पे जो है माशाल्लाह बेहतरीन शोरा भी मौजूद है और बेहतरीन कलाम पढ़ने वाले जनाब सैयद अली रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद है। अली भाई, एक दफा फिर चाहूंगा आपसे कि आप कलाम पेश करें इसी मुनासबत से, क्योंकि जश्न का माहौल है, जश्न जो है पूरी दुनिया में जारी है, तो उसी मुनासबत चाहूंगा कि आप एक दफा फिर नजराना की तरफ पेश करें। जी एक मरतबा आप मिलके बाबाज़े बुलंद नारा सलावत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अदाए सुन्नते सरकार करना, अली से इश्क का इजहार करना, अदाए सुन्नते सरकार करना,
علی سے عشق کا اظہار کرنا، اظہار کسی کے بس میں تھا نہ ہے نہ ہوگا، کسی کے بس میں ہے، کسی کے بس میں تھا نہ ہے نہ ہوگا، علی اصغر کے جوار کرنا، علی سے عشق کا اظہار کرنا، کہا عباس نے میں جانتا ہوں، کہا عباس نے میں جانتا ہوں، بدن دو اور دو سے چار کرنا، واہ واہ واہ، علی سے عشق کا اظہار کرنا، کرو تم زندگی بھر ذکر حیدر، کرو تم زندگی بھر ذکر حیدر، مگر اس کا نہ کاروبار کرنا، واہ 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 بھائی کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان کرنا، سبحان اللہ، کیا کہنے، واہ واہ۔ شفا ممکن نہیں بغض علی میں، شفا ممکن نہیں بغض علی میں، ذہن ہرگز نہیں بیمار کرنا، علی سے عشق کا اظہار کرنا، فرشتوں عاشق مولا علی سے، فرشتوں عاشق مولا علی سے، لحد میں سوچ کر گفتار کرنا، کیا کہنے، واہ واہ علی واہ، سے عشق کا اظہار کرنا، تقیہ ذکر حیدر پر نہیں ہے، تقیہ ذکر حیدر پر نہیں ہے، کہا میسم نے سوئے دار کرنا، واہ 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 واہ، کیا علی کہنے، واہ واہ۔ عشق کا اظہار کرنا، مقدر میں ہمارے لکھ خدایا، مقدر میں ہمارے لکھ خدایا، امام وقت کا دیدار کرنا، الہی علی آمین۔ سے الہی عشق امین، کا اظہار کرنا، ثقیفہ جب رقم کرنا ہو یاسر، ثقیفہ جب رقم کرنا ہو یاسر، قلم کو خنجر و تلوار کرنا، علی سے عشق کا اظہار کرنا، ادا یہ سنت سرکار کرنا، علی سے عشق کا اظہار کرنا، برعظمت خاندان جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام بابا سے نعرہ صلوات، اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وآل محمد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور یہ کیا کہنے علی بھائی، جی ہاں ماشاء اللہ، جشن کے حوالے سے ہے، اور جشن عید غدیر ظاہر قریب ہے اسی مناسبت سے، کیونکہ ہمارے اب جو ایام ہے سارے کے سارے خوبصورت ایام، کیونکہ جشن عید مبارکہ بھی قریب ہے، اور ہم نے پہلے بھی فرسٹ ذی الحجہ کو بھی جشن بی بی کا عقد کا جشن منایا، اسی خوشی منائی، اور یہ سلسلہ جاری ہے۔ ہدایت ٹی وی پہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور ہدایت ٹی وی کا پیغام بھی اسی دن نشر ہوا جس دن ظاہر ہے اسی مناسبت سے انسان حقہ کو عام کرنے کے لیے ہدایت ٹی وی کا جو افتتاح کیا گیا وہ بھی عید غدیر کے دن ہی افتتاح کیا، اور اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے نائب صدر وزم ولایت جناب شاہ اہل بیت جناب محمد زیدی صاحب نے۔ السلام علیکم، ہمارے ہیں، آپ خیریت سے؟
मोदी साहब बहुत शुक्रिया इस न्यू महफिल में जश्न में शिरकत करने का। और मैं इसी मुनासबत से आपसे भी चाहूँगा, क्योंकि ज़ाहिर है ये पुरनूर महफिल जो है ईद गदीर की मुनासबत से है, क्योंकि ईद गदीर बहुत करीब है और सैटरडे को ईद गदीर है और आज वेडनेसडे है। तो मैं चाहूँगा इसी मुनासबत से आपसे भी कलाम सुने और इसी मुनासबत से चाहूँगा कि आप अपना पेश करें। सबसे पहले तो मैं हजूर आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने मुझे अपने इस प्रोग्राम में शिरकत की दावत दी, और साथ साथ तमाम अहबाब जो यहाँ मौजूद हैं, जनाब अब्बास नकवी साहब को मैं देख सकता हूँ, उसके अलावा जनाब जैगम साहब मौजूद हैं और पाकिस्तान से हमारे भाई मौजूद हैं। मैं इन सबको शुक्रिया सलाम पेश करता हूँ। और वालेकुम सलाम। उसके बाद नात पे चंद अशार आपकी खिदमत गदीर के हवाले से एक कलाम के चंद अशार पेश करूंगा। बाज भाई इजाजत है आपकी? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। जी, नात के चंद अशार है कि या नबी सल्ले अला जान रसूल अरबी, या नबी सल्ले अला जान रसूल अरबी, आप हैं कुरान रसूल अरबी। या नबी सल्ले अला जान रसूल अरबी, आप हैं बोलते कुरान रसूल अरबी, और आपके दम से ही रोशन सारा है। आपके रोशन ये जहां सारा है, एक तजल्ली उन्वान रसूल अरबी, एक तजल्ली का है रसूल अरबी, और आपकी राह में काम आए तो मकसद पाए, आपकी राह में काम आए तो मकसद पाए, ये मेरा जिस्म मेरी जान रसूल अरबी। और मैं ही क्या इज्जत के लिए है मौला, मैं ही क्या आप इज्जत के लिए ए मौला, मेरे माँ बाप भी कुर्बान रसूल अरबी, मेरे माँ बाप भी कुर्बान रसूल अरबी, और आपके आते ही गिरने लगे पत्थर के सनम, आपके आते गिरने लगे पत्थर के सनम, बुतकदे हो गए वीरान रसूल अरबी, बुतकदे हो गए वीरान रसूल अरबी, और दीन इस्लाम की फिर फतह का ऐलान हुआ, दीन इस्लाम फतह का ऐलान हुआ, गूंज उठी काबे में आजान रसूल, क्या वाह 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 सुभान अल्लाह काबे में आजान रसूल और उनकी इज्जत को जो महबूब है रखता उसकी, उनकी इज्जत को जो रखता उसकी, करते बख्शिश सामान रसूल अरबी, जी अहमद भाई वाह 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 रसूल अरबी। और ये मक्ता पेश खिदमत है कि एक दीवाना है जो आपके गुन गाता है, एक दीवाना जो आपके गुन गाता है यही जैदी की पहचान रसूल अरबी, जैदी की पहचान रसूल अरबी, रसूल अरबी, आप हैं रसूल अरबी। एक बार दरूद पढ़ लीजिए तो हवाले से जो आपने कलाम कहा उसके अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरज। हमारी बज़्म मिला के तहत जो आखिरी गदीर के हवाले से जो प्रोग्राम हुआ था पिछले साल का, उसी का कलाम पेश खिदमत है। एक बार फिर दरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद पे जो कि बाहर आई तो पुरशबाब हुआ, बाहर आई तो सहरा
शबाब हुआ, चटक रहा था जो गुंचा वही गुलाब हुआ। बहार भाई वाह आई वाह तो गुलाब हुआ, वाह चटक रहा था जो गुंचा वही गुलाब हुआ। और हवाए गर्म पा बादे सबा का गलबा था, हवाए गर्म पा बादे सबा का था। कड़कती धूप में ये कैसा इनकलाब हुआ। ये गदीर वाह की जो गदीर खुम का उसकी एक थोड़ी सी मंजर कशी करने की कोशिश की है कि वहां न सर्वो समन थे न झील झरने थे, वहां न सर्वो समन थे न झील झरने थे, मगर विला का मयस्सर जरूर हुआ। और फलक को छोड़ वाह के सूरज आता है। अब आज भाई ये देखिएगा कि फलक को छोड़ के सूए जमीन आता है, ये किसकी दीद का मुश्ताक आफताब हुआ। आफ्ताब हुआ। भाई वाह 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 मुश्ताक आफताब हुआ। और चली जो आया है सुभान बल्लिग अल्लाह। सरवर, हाँ, चली जो आया है बल्लिग वाह है वाह सरवर। कुछ ऐसा हुक्म खुदा वारिदे जनाब हुआ। और हर एक वाह सिमत वाह से वाह के गिरोह, क्या कहने। हर एक सिमत से आते थे हाजियों के गिरोह। बस एक आन में एक जम बेहिसाब हुआ। और हर वाह एक वाह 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 नफ्स और हर एक नफस सरे मैदान था गमातन गोश। रसूल पाक का जिस दम किताब हुआ। कहा क्या क्या कहने। है वली वसी, कहा नबी ने कहा है मेरा वली वसी, कि जिससे आज की महफिल को इंतसाब हुआ। और पुकारे देखने यूं आ रहे हैं अली, कि जलवागर किसी बादल से माहताब हुआ, कि जलवागर किसी वाह वाह बादल से हुआ। और वही अली जो था बचपन में कारिये कुरान, दहन में जिसके नबी का रवाब हुआ। और वही जो झूले में चीरने वाला, वो जिसके पार का कोई नहीं जवाब हुआ। वो जिसकी बेशक नींद वाह वाह खुदा की मर्जी है, वो जिसकी नींद का बदला खुदा की मर्जी है। खुदा की वही मर्जी है। जो वाह वाह अरे हुनर का बाब हुआ। वो जिसकी माँ भाई ने वाह रखा वाह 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 हैदर है, वो जिसकी माँ ने रखा नाम उसका हैदर है। जो लाफता शाह मर्दान भूत और आब हुआ। बना क्या जो कहने। बेशक सुभान अल्लाह। के मैदान में, बना जो पिंबरे पान के मैदान में, तो दूर अहले यकीनत का इस्तेजाब हुआ। उसी को मौला व आका है रसूल, वही जो वारिस हक वारिस किताब हुआ। हर एक था ये वाजिब के उससे जाके मिले, हर एक पर था ये वाजिब इससे जाके मिले। जो आज शाह उमम तहनीयत मुआब हुआ। और बिलाल फरते से कहते थे, बिलाल फरते मुसर से कहते थे, यही वो दिन है कि जिसका बड़ा सवाब हुआ। तवाब कहा हुआ। ये वाह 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 वाह। ने अबू जर से, कहा ये मीसा में अबू जर से, बड़े करीने से मौला का इंतखाब हुआ। ये भाई तस्वीर वाह क्या वाह वाह कहने। वाह से मौला का इंतखाब हुआ। और ये एक और तस्वीर इस पे कि सब है तमाम मशीयत यही बताता है, सब है तमाम मशीयत वाह बताता वाह है, वाह बड़े करीने से बड़े मौला करीने से का मौला का इंतखाब हुआ। वाह क्या वाह कहने। वाह और सुभान अल्लाह। ये शेर है कि बस इतनी सी है, मक्ता पेशे खिदमत है, इख्तिसार के साथ कुछ और शेर है लेकिन वो छोड़ते हुए बस मक्ता बहुत लंबा हो गया, कि बस इतनी सी है हकीकत जहां में जैदी की, बस इतनी सी है हकीकत जैदी की, अली के दर का गदा हो गया नवाब हुआ, अली के दर भाई का वाह गदा वाह हो, वाह वाह बड़े करीने से मौला का इंतखाब हुआ। बहुत शुक्रिया। नवाबियत के क्या कहने। भाई वाह वाह वाह। जी हाँ कलाम से सुना। और अब मैं जाऊंगा जनाब अफमान साहब की तरफ और उनसे इसी मुनासबत से कलाम सुनते हैं।
जनाब अब्बास नकवी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, हमारे उस्ताद को आपने सुन लिया। अब हमारी तो ये है कि क्या मजाल है कि हम पेश करें, बस जो थोड़ा बहुत। अच्छा, ये जो इन्होंने कलाम सुनाया मैंने भी उसी मिसरे पे निकाला हुआ था, इत्तेफाक की बात है। इस मिसरे की खास बात ये है कि ये जी, इस मिसरे की खास बात यह है कि ये हिदायत टीवी के लिए ही और इमरान नकवी भाई के लिए ही एक प्रोग्राम हुआ था हमारा बज़्म वेला का, और उसका ये तरह मिसरा था, उसी पे हम लोगों ने पढ़ा था। तो मैं भी चंद अशार उसमें से पेश कर देता हूँ शामिल सवाब होने के लिए। दुआ में याद रखिएगा इंशाल्लाह। दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। खुदाया तेरा करम था जो बेहिसाब हुआ, खुदाया तेरा करम था जो बेहिसाब हुआ, हमारा अहमद मुरसल से इंतसाब हुआ, खुदाया तेरा करम था। और फिर उनकी आल की खिदमत में बारियाब हुआ, फिर उनकी आल की खिदमत में बारियाब हुआ। तो ये फकीर गुलामे अबू तुराब हुआ, तो ये फकीर गुलामे और तलब खुदा से किया जब भी है मेरे मौला, तलब खुदा से किया जब भी है मेरे मौला, हमेशा तेरे वसीले से फैजियाब हुआ, क्या कहने, हमेशा तेरे वसीले से। और जिस शेर के लिए मैंने ये कलाम पढ़ा, असल में मैंने निकाला था, वो पेश कर रहा हूँ कि शायद किसी काबिल हो कि अली के इश्क ने महताब कर दिया था मुझे, अली के इश्क ने महताब कर दिया था मुझे, मगर हुसैन के मातम से आफताब हुआ, क्या कहने, मगर हुसैन के मातम से आफताब हुआ। और गदीर खैबरों में राज या शबे हिजरत, गदीर खैबरों में राज या शबे हिजरत, बड़े करीने से मौला का इंतखाब हुआ, बड़े करीने से मौला। और अली के बुग़्ज़ में जलता रहेगा तू वाइज़, अली के बुग़्ज़ में जलता रहेगा तू वाइज़, ले खालिदून तलक तुझे पे ये अज़ाब हुआ, क्या कहने, वाह वाह, ले खालिदून तलक तुझे पे। और अली के नाम से करता हूँ छांट अपनों की,
علی کے نام سے کرتا ہوں چھانٹ اپنوں کی، کسے سرور ملا کس کو اضطراب کیا ہوا، کہنا، واہ واہ واہ، کسے سرور ملا کس کو اضطراب ہوا، اور یہ مقطع پیش ہے کہ یہ تجھ پہ بیعت حیدر کا فضل ہے عباس، یہ تجھ پہ بیعت حیدر کا فضل ہے عباس، تبھی تو بیعت فاسق سے اجتناب ہوا، کیا تبھی کہنے، تو بیعت فاسق سے اجتناب ہوا، خدایا تیرا کرم تھا بر محمد و آل سبحان محمد سلام، اللہم صلی اللہم علی صلی محمد و آل علی محمد۔ اللہ، بہت بہت شکریہ۔ بہت خوب، بہت خوب بات ہے۔ بہت خوب ہمارے عباس بھائی، بہت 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 شکریہ، خوب۔ بہت بہت شکریہ۔ اور یہ ظاہر نائب صدر جناب حماد زیدی صاحب بزم ولایہ اہل بیت کے ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور جناب عباس نقوی صاحب بھی اسی بزم ولا کے ممبر ہیں، بہترین شاعر بھی ہیں اس بزم ولا کے، بزم ولایہ اہل بیت کے، اور میرے ساتھ موجود ہے جناب زیغم جعفری، زیغم جعفری بہترین شاعر بھی ہیں اور مذہب خواہ بھی ہیں۔ تو زیغم جعفری سے جاؤں گا اور ان سے چاہیں گے اس پرنور میں کیا سناتے ہیں صاحب۔ بہت شکریہ عمران بھائی، میں اپنے لکھے ہوئے 2 کلام پڑھ چکا ہوں، اب میں اتنے خوبصورت کلام پڑھے ہیں ابھی حماد بھائی نے اور عباس بھائی نے اور علی رضا ہمارے معروف اور ہمارے سینئر نواں خان، تو ایک وجد کی کیفیت طاری ہو رہی ہے، اب یہ سمجھ بھی نہیں آ رہا کہ میں اپنا لکھا ہوا پڑھوں یا میں ایک اچھی سی منقبت عید غدیر کے حوالے سے پڑھ دوں، تو میرے لیے وجد میں ہے انتخاب تو کرنا اپنا ہی بڑا پڑھ مشکل دیجیے۔ ہو رہا ہے۔ میں ایک آپ کو کلام پیش کرتا ہوں۔ جب میں پہلی بار سرزمین سیون شریف میں گیا، جہاں پہ معروف ایک ہستی جناب شہباز قلندر جو مولا کے محب اور مولا کے ولی تھے، تو میں پہلی بار گیا، جب اس وقت میرے سامنے تاریخ کا یہ پہلو آیا کہ آپ جناب ابراہیم مجاب، جن کا قبر اقدس امام حرم امام حسین علیہ السلام میں موجود ہے، آپ ان کے فرزند ہیں۔ تو سیون کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کی مٹی میں جو ہے ایک مستی ہے، ایک علی علی کی مستی ہے۔ تو جب میں پہلی بار وہاں داخل ہوا زمین پہ، تو وہاں پہ ایک کلام میں نے سنا، وہاں آواز جو فضا میں گونج رہی تھی کہ یا علی تیرے سوا مشکل کشا کوئی نہیں، ایک کلام وہاں پہ چل رہا تھا، اور ہم جس زمین پر بیٹھے تو میں نے جب مٹی کو چھوا تو میں نے ایک مصرع کہا کہ چھو گیا مٹی سے تیری مست میں بھی ہو گیا۔ تو یہ میرا اپنا کہا ہوا مصرع تھا، اور ہوا میں کلام چل رہا تھا کہ یا علی تیرے سوا مشکل کشا کوئی نہیں۔ تو اب میں اس کلام کے ساتھ اپنے کچھ اشعار جوڑتا ہوں اور پھر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ بسم اللہ۔ یا علی تیرے سوا مشکل کشا کوئی نہیں مولا، یا علی تیرے سوا مشکل کشا کوئی نہیں مولا، لاکھوں رستم تھے مگر شیر خدا کوئی نہیں مولا، یا بے علی شک، تیرے سوا۔ بے شک، احمد مرسل پکارے جلدی آؤ یا علی، بھاگنے والے بہت ہیں لافتہ کوئی نہیں مولا، یا علی واہ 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 واہ، تیرے سوا مشکل کشا کوئی نہیں مولا، یا علی تیرے سوا۔ اب میں نے جب یہ سب سنا تو پھر میں نے پھر اشعار کہے کہ بغض ہے آل نبی سے یا علی سے بیر ہے، بغض ہے آل نبی سے یا علی سے بیر ہے،
یہ مرض ہے لا دوا، یہ مرض ہے لا دوا، اس کی شفا کوئی نہیں مولا یا علی واہ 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 واہ، تیرے سوا، مشکل کشا کوئی نہیں مولا یا علی تیرے سوا۔ اور پھر میں نے کہا کہ اور بھی اشعار ہیں لیکن میں چند پیش کروں گا، کہ منظر پیش کروں گا جب مرحب کو مولا نے ضربت اس کو ماری ہے اور دو پارا کیا، کہ یوں کیا پارا مرحب کو چشم حیرت دیکھ لے، یوں کیا پارا مرحب کو چشم حیرت دیکھ لے، یہ پڑے ہیں دو ہی ٹکڑے، یہ پڑے ہیں دو ہی ٹکڑے، تیسرا کوئی نہیں مولا یا علی، مشکل کشا کوئی نہیں مولا یا علی۔ بہت شکریہ، آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ میں نے کہا نا یہ وہ کلام ہے جو میں اپنے لیے پڑھتا ہوں، آپ کے سامنے آج آ گیا وہ تو اب انشاءاللہ بہت جلد آپ جشن منائیں گے، آپ تمام مومنین اس کا عید مباہلہ کا، اس کے حوالے سے بھی ایک شعر پیش کروں گا کہ وہ خدا والے ہی تھے آئے تھے تکرار کو، جو آئے تھے تکرار کو مباہلہ کے لیے، وہ خدا پر ایمان رکھتے تھے اور کتاب پر ایمان رکھتے تھے، وہ خدا والے ہی تھے آئے تھے تکرار کو، نور جو دیکھا خدا کا، نور جو دیکھا خدا کا، پھر رکا کوئی نہیں مولا یا علی تیرے سوا، مشکل کشا کوئی نہیں مولا یا علی تیرے سوا۔ اب یہ ایک تصوف کا ایک فلسفے کا شعر میں بیان کرنے جا رہا ہوں۔ ہمارے استاد سبت جعفر فرماتے تھے کہ جب خدا کو پکارا علی آ گئے، یہ اسی پس منظر میں ہم خدا کی وحدانیت پر ایمان رکھتے ہیں، ہمارا ایمان ہے ہمارے مولا کا حکم ہے اللہ کی اطاعت، تو اس پس منظر میں ایک تصوف کا شعر ہے، اس کو سمجھنے کی میں مومنین سے ہی گزارش کروں گا کہ اس کو اس میں لیا جائے کہ پا گیا وہ راز ہستی جس کو مستی میں ملا، پا گیا وہ راز ہستی جس کو مستی میں ملا، یا خدا صورت علی کی یا ملا کوئی نہیں مولا یا علی تیرے سوا، مشکل کشا کوئی نہیں مولا یا علی تیرے سوا۔ اور شعر جس کے لیے میں نے کلام لکھا کہ چھو گیا مٹی سے تیری مست میں بھی ہو گیا، چھو گیا مٹی سے تیری مست میں بھی ہو گیا، تو رہا مستو قلندر، تو رہا مستو قلندر، میں رہا کوئی نہیں مولا یا علی تیرے سوا، مشکل کشا کوئی نہیں مولا یا علی تیرے سوا، ہم پیا کرتے ہیں زیغم میلی کے عشق کی، ہم پیا کرتے ہیں زیغم میلی کے عشق کی، پوچھ لے واعظ سے جا کے اس کی سزا کوئی نہیں مولا یا علی تیرے سوا، مشکل کشا کوئی نہیں مولا یا علی تیرے سوا۔ اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد۔ بھائی کیا بات ہے زیغم بھائی، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ بہترین کلام ہم نے سنا جناب زیغم جعفری صاحب سے، اور جو پھر میں جاؤں گا شاعر لبے جناب حماد زہری صاحب کی طرف اور چاہیں گے اسی مناظر سے کلام سنیں جناب حماد زہری صاحب۔ حضور
کیا بات ہے، عباس بھائی اور زیغم بھائی دونوں نے ماشاءاللہ بہت بہترین پڑھا. استاد آپ کی کیا بات ہے، آپ سے اللہ اکبر. حضور کسی طرح سے بھی بات نہیں، ابھی تو ہم سیکھنے کے مراحل میں داخل ہوئے ہیں. تو ہمارے لیے آپ غدیر کے استاد حوالے کیسے رکھتے ہیں. اللہ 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 صلی علی محمد و آل محمد. ایک بار پھر مل کر درود پڑھ لیجئے. میں غدیر کے حوالے اللہم اللہم صلی علی محمد صلی علی وآل محمد و محمد آل محمد. اس سے پہلے ایک پرانا ہی غدیر کے حوالے سے کلام تھا، اور یہ بھی ایک مصرع تراپت ہے کہ غدیر چشمہ آب حیات ایمہ. اس پہ ایک بیت اور اس کے ساتھ ایک بند اور اس کے ساتھ بیت کے شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اس کے بعد پھر غدیر کے حوالے سے کلام پیش کروں گا کہ بسم اللہ. حضور اجازت کہ نہ سمجھو اس کو کہ یہ صرف ایک میدان ہے، نہ سمجھو اس کو کہ یہ صرف ایک میدان ہے، ایک میدان کہ سلسلہ کوہ طور زیر داماں ہے. کیا بے کہنا نہ شک، سمجھو سبحان اس کو کہ یہ صرف ایک میدان ہے، کہ سلسلہ کوہ طور زیر داماں ہے. یہ جلسہ گاہ شہنشاہ حق پرستاں ہے، یہ کیا جلسہ کہنا. گاہ واہ واہ واہ. شہنشاہ حق پرستاں ہے، کہ جس کے روب سے باطل ابھی بھی لرزاں ہے. اور کیا یہی بات. نکلتا ہے، یہی نکلتا ہے بہرے کمال یزداں سے، یہی نکلتا ہے بہرے کمال واہ واہ یزداں واہ سے. واہ واہ واہ. بھائی کیا ندیم کہنا، چشمہ آب آب حیات ایمان ہے، حیات ایمہ ہے. کیا واہ واہ ندیم واہ چشمہ واہ واہ. آب حیات ایمان ہے. حضور غدیر بے کے شک. حوالے سے ایک کلام کے چند اشعار کہ پڑھ رہا ہوں میں سرے محفل جو قرآن غدیر، کیا پڑھ کہنا. رہا ہوں میں سرے محفل جو قرآن غدیر. ساتھ میرے ہیں ملک، ساتھ میرے ہیں ملائک بھی ثنا خوان غدیر. پڑھ رہا ہوں میں سرے محفل جو قرآن غدیر، ساتھ میرے ہیں ملائک بھی ثنا خوان غدیر. اور ایک خوشبو سے معطر ہے دریچے فکر کے، ایک خوشبو سے معطر ہے دریچے فکر کے. جل رہا ہے دھیمے دھیمے دل میں لوبان ہائے ہائے غدیر، ہائے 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 ہائے. جل بھائی رہا واہ ہے واہ واہ واہ. دھیمے دھیمے دل میں لوبان دل میں غدیر. لوبان لوبان غدیر. واہ واہ. اور آج مثل کہکشاں روشن ہوا ہے یہ جہاں، آج مثل کہکشاں روشن ہوا ہے یہ جہاں. آج ہے فردوس کا ہمسر گلستان غدیر، کیا آج کہنا. ہے سبحان واہ اللہ، واہ. فردوس کا ہمسر گلستان غدیر. اور شعر دیکھیں کہ ایک صحرا کی سحر انگیزیاں تو دیکھیے، واہ واہ ایک واہ. صحرا کی سحر شہر انگیزیاں تو انگیزیاں دیکھیے. تو دیکھیے. دین حق کو دے گیا رونق، دین حق کو دے گیا واہ رونق بیابان غدیر. کیا دین کہنے. حق کیا کو کیا دے کہنے. کہنے. گیا واہ واہ واہ. بیابان غدیر. اور ریت کے ٹیلے کے بدلے تل گئی جنت تیری، واہ ریت واہ. کے ٹیلے کے واہ واہ واہ. بدلے تل گئی جنت تیری. کس گرانی پر خدا ہے آج میدان غدیر، کس گرانی واہ پر کیا واہ خدا واہ. کہنے. ہے آج میدان غدیر. اور جس گھڑی آئے سرے ممبر محمد اور علی، جس گھڑی آئے سرے ممبر محمد اور علی، عرش آ کر چومتا تھا پائے پالان غدیر، پالانے کیا عرش آ غدیر. کہنے. کر واہ کیا واہ کہنے. واہ. پائے پالان غدیر. اور نہ سمجھ اس کو مسلمان اتفاقی حادثہ، نہ سمجھ اس کو مسلمان کو مسلمان اتفاقی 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 حادثہ. حادثہ. آیا نہ سمجھ اس کو مسلمان اتفاقی حادثہ. آیا بلغ کی ہے تفسیر فرمان غدیر، آیا کیا سبحان کہنے. اللہ، بلغ کیا کی سبحان ہے کہنے. اللہ. واہ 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 واہ. واہ واہ واہ. فرمان غدیر. کیا اور یہ شعر کہنے. دیکھیے کہ خاک کے پتلے کبھی تو منہ ترابی ہو کے دیکھ، خاک کے پتلے کبھی تو منہ ترابی ہو کے دیکھ، پھر سمجھ آئے گی تجھ کو اصل میں شان غدیر، شان پھر غدیر. سمجھ واہ آئے واہ گی واہ. کیا کہنے. کیا کہنے. شان غدیر.
اور انتخاب حیدر کرار سے ثابت ہے یہ. کیا انتخاب حیدر تضمین کا شعر ہے کہ انتخاب حیدر کرار سے ثابت ہے یہ. مور حق ہے عزت آدم پہ عزت اعلان آدم پہ غدیر. اعلان غدیر. واہ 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 کیا واہ کہنے بھائی واہ بہت واہ بڑا واہ. مصرع کہا. واہ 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 واہ. کہ یہ کس طرح جھٹلاؤ گے تم داستان خم بھلا. کس طرح جھٹلاؤ گے تم داستان خم بھلا. ارے دست قدرت نے لکھا ہے خود دبستان غدیر. کیا کہنے سبحان کیا اللہ کہنے. سبحان اللہ. واہ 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 واہ. واہ. غدیر. اور تم نہیں تبدیل کر سکتے بیان خم کبھی. تم نہیں تبدیل کر سکتے بیان خم کبھی. پردہ خیبت میں بیٹھا ہے نگہبان غدیر. کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے. واہ واہ واہ. اور راستہ جنت کا مل جائے تمہیں ممکن نہیں. راستہ جنت کا مل جائے تمہیں ممکن نہیں. ممکن نہیں. جب تک تم پار نہ کر لو یہ دالان غدیر. جب تک تم پار نہ کر لو یہ دالان غدیر. اور شعر دیکھیں کہ اپنی خلقت سے بھی پہلے ہے غدیری ہم سبھی. اپنی خلقت سے بھی پہلے ہے غدیری ہم سبھی. صلب میں ہم سے لیا ہے رب نے پیمان غدیر. کیا کہنے کیا سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ رب واہ. نے پیمان غدیر. اور یعنی بس آپ کی نالین کا صدقہ ہے یہ. یعنی بس آپ کی نالین کا صدقہ ہے یہ. فیض پاتے ہیں برابر ہم فقیران غدیر. کیا کہنے. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم فقیران غدیر. اور یہ مطلب غدیر. ہے مقام شکر یہ زیدی کہ تو بھی آج ہے. مقام شکر یہ زیدی کہ تو بھی آج ہے. شامل بزم ولا فرد سفیران غدیر. کیا کہنے. واہ واہ واہ. سفیران غدیر. اور پڑھ رہا ہوں میں سرے محفل جو قرآن غدیر. ساتھ میرے ہیں ملائک بھی ثنا خوان غدیر. بہت شکریہ. سبحان اللہ. بہت خوب بہت خوب. ان سے سنا. اور اب میں جناب عباس نقوی صاحب کی طرف جاؤں گا اور عباس نقوی صاحب کو سلام سنتے ہیں. جی بسم اللہ عباس نقوی. بہت بہت شکریہ. کیا کہنے بھائی, آپ لوگ بہت اچھا پڑھ رہے ہیں. میں اپنی کمزور سی کوششیں پیش کر رہا ہوں. شاید اگر کہیں بھی جگہ مل جائے ان کو مولا کے دربار میں. ابھی بہت دیر سے مولانا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہو رہا ہے تو میں جرأت کر کے کوشش کرتا ہوں کہ میں بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کی شان میں ایک منقبت کے چنا پیش کر دوں تو تھوڑا ذرا ماحول کھل جائے گا اور نئے نئے کلام سننے کو ملیں گے. ایک بار بلند آواز سے درود پڑھ دیجیے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. انما میں خلقہ میں قدر میں کوثر میں ہے. کیا کہنے. انما میں خلقہ میں قدر میں کوثر میں ہے. جا بجا تیرا قصیدہ مصحف داور میں جا بجا تیرا قصیدہ مصحف داور میں ہے. اور سورہ کوثر ہے باقی جب تلک قرآن میں. سورہ کوثر ہے باقی جب تلک قرآن میں. دشمن پیغمبر حق حالت اب تر میں گئے. دشمن پیغمبر حق حالت اب تر میں ہے. اور کہنا گویا خدا کی سمت سے
یہ تزمین کا شعر ہے کہ کہہ رہے ہیں مصطفیٰ گویا خدا کی سمت سے، فاطمہ شان مسیحائی تیری چادر کیا کہنے، فاطمہ شان مسیحائی تیری چادر میں ہے۔ سبحان اللہ، اور ہم سب جو حدیث قصہ سنتے ہیں وہ اس شعر کا مزہ لیں گے انشاءاللہ کہ شکل بالوہا ابوہا اور بنوہا میں کیا کہنے، واہ واہ واہ، بہت بہت شکریہ۔ شکل بالوہا ابوہا اور بنوہا میں یہاں ہر طرف قرآن ہے اور فاطمہ میں ہر طرف قرآن ہے اور فاطمہ محور میں ہے، اور جو خدا سے چاہیے ہو آپ سے کہہ دوں گا میں، جو خدا سے چاہیے ہو آپ سے کہہ دوں گا میں، نعمت ہر دو سرا تو آپ کی ٹھوکر، کیا کہنے، کیا کہنے، واہ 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 نعمت واہ واہ ہر واہ، دو سرا تو جی سلامت رہیں، واہ واہ واہ، ٹھوکر میں ہے۔ اور امام زمانہ کے حوالے سے ایک شعر ہے کہ واسطہ دے کر تیرا بس ایک کرتا ہوں دعا، بی بی کا واسطہ دے کر کیا دعا کرتا ہوں کہ واسطہ دے کر تیرا بس ایک کرتا ہوں دعا، یا الہی بھیج اس کو جو پس منظر، کیا کہنے، کیا کہنے، واہ واہ واہ، الہی بھیج اس کو جو پس منظر میں ہے۔ اور مقطع پیش ہے کہ خود کو تو عباس بتلاتا ہے نوکر آپ کا، خود کو تو عباس بتلاتا ہے نوکر آپ کا، آپ ہی کہیے کہ خادم کون سے محضر، کیا کہنے، آپ ہی کہیے کہ خادم کون سے محضر میں ہے۔ بر محمد و آل محمد سلام، اللہم صل علی بہت محمد۔ انتہائی خوبصورت کلام آپ نے پیش کیا بھائی، بہت سبحان شکریہ، اللہ، سبحان اللہ، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ سبحان اللہ، بہت شکریہ۔ اور ہر چند کے بالکل دل نہیں چاہتا ہے ایسی پرنور محفل کو چھوڑنے کا، لیکن کیونکہ ٹائم کی قلت کی وجہ سے میں ایک دفعہ پھر تمام اپنے احباب کا شکر گزار ہوں کہ اس پروگرام میں، اس پرنور محفل میں میرے ساتھ شریک مسرت رہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے